अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल और करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा अमीन। आज आप लोगों ने मैडम नजमा की मैडम रानी सिकंदर की वीडियो देखी होगी और उस वीडियो में उन्होंने अपनी बहन से लातलकी का इजहार किया है। बातों से ही पता चल जाता है कि इंसान की कितनी अहमियत है। बहन भाई तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी और प्यारी चीज़ होते हैं ना, लेकिन इस औरत ने अपनी बहन से ही इनकार कर दिया क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि उन लोगों के दरमियान बात क्या हुई है, क्योंकि ये किसी और दुनिया में रहने वाली मखलूक है, ये इस दुनिया की नहीं है बासी। इस वजह से इसको नहीं पता चला कि मेरी चाचू मोहतरम, मेरी चाची और मेरे कज़न्स के सोनिया के साथ क्या इख्तलाफात हैं। ये है रानी और ये रहने वाली है महलों की। ये बस सोनिया जैसे लोगों से मिलना जुलना पसंद नहीं करती, इस वजह से इसने सोनिया से अज़ारे लतलकी कर दिया। तो आगे चलकर मज़ीद बातें शेयर होंगी, इसकी बेवकूफ़ियों पे आज बात होगी, क्योंकि ये औरत कन्फर्म जो है ना वो पागल है। नदीम भाई और लाइबा को तो वैसे ही लोग कहते हैं, वो तो मासूम से किसी को क्या कुछ कहते, ना किसी के खिलाफ बात करते, ना कुछ करता है, जैसे उनको कहा जाता है वैसे ही वो बेचारे वीडियो में बातें करते हैं। लेकिन ये औरत कन्फर्म पागल औरत है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंत तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। सबसे पहले जी कि इसकी सासू माँ ने वसीयत पकड़ाई थी, क्योंकि ये दोनों मियाँ बीवी बैठे हुए थे और सासू माँ और जो ससुर साहब हैं वो बेचारे जब आखिरी सांसें ले रहे थे तो उनको और किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं थी, बस ये फ़िक्र थी कि जो हम लोगों ने वसीयत बनाई है उस वसीयत के मुताबिक ये जो है मेरी बहुएँ मेरे बेटे उन वसीयत पे अमल करेंगे या नहीं करेंगे। इस मसले को लेकर, इस परेशानी को लेकर उन्होंने नजमा को बुलाया। पहले तो इसका शौहर कहता है कि मुझे माँ बाप ने, मेरे अब्बू ने मेरे हाथ में वसीयत रखी, लेकिन आज कहानी में ट्विस्ट आ गया है और असल जो है ना वो हम लोगों को मोड़ देखना पड़ रहा है कि आज की स्टोरी में नजमा ने ये बोला है कि अपने शौहर की बातों को झुठलाया कि वसीयत उसने नहीं पकड़ी थी, बल्कि वसीयत मेरे हाथ में आई थी। मेरी सासू माँ ने मुझे कहा था, बेटा तुमने कभी अपनी नंदों को अपने घर से बिल्कुल नहीं करना कि उठाना, अपने घर में इज्जत और एहतराम देना, उनको उनको जो भी हकूक़ यहाँ पर मैं और उनका बाप देते थे ना वो सारे हकूक़ अपनी नंदों को तुम देना। खलील की बात छोड़ो, शकील की बात छोड़ो, सिकंदर की बात छोड़ो, अब मैं सारी बागडोर सारी जिम्मेदारी मैडम नजमा के हाथ में दे के जा रही हूँ। और नजमा ने अपनी सास के साथ वादा किया कि मैं सबको छोड़ सकती हूँ लेकिन अपनी नंदों को नहीं छोड़ सकती। अगर होती ये बात हकीकत, अगर हकीकत में ऐसा होता तो हम नजमा को अप्रिशिएट करते कि नजमा ने एक नंद होने का, बाबी होने का फ़र्ज़ अदा कर दिया, क्योंकि माँ बाप की जगह भाई और भाभियाँ लेती हैं तो मैं का उन्हीं की वजह से होता है। तो नजमा ने आखिर एक उनकी भाभी नहीं बल्कि माँ बनी अपनी नंदों की। लेकिन यहाँ पर मैं नजमा से ये सवाल पूछना चाहती हूँ कि वसीम पेंडू की माँ वो भी तुम्हारी नंद है, उसको फिर वो क्यों अहमियत नहीं दी जा रही, क्यों उसको अपने घर आने नहीं देती हो, और जब तुम्हारा शोर उधर जाता है तब तुम आके मैके रहना शुरू कर देती हो। कभी मैडम अपने घर में ही बैठ के खा जाया करो, लोगों ने सही कहा है कि अपने घर में भी खाना खाया करो, पकाया करो, कुछ तवज्जो अपने बच्चों पे भी दो, कुछ फोकस उनकी स्टडी पे भी करो, कुछ फोकस उनकी तालीम और तरबियत पर भी करो। बच्चों के हवाले से बात यहाँ पर अच्छी नहीं होती, क्योंकि बच्चे सबके साझे होते हैं, लेकिन माँ बाप का फ़र्ज़ है कि अपने बच्चों की तालीम के साथ साथ अपने बच्चों की तरबियत पर भी ध्यान दें। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ा है कि मैडम आप तो कहीं भी ध्यान नहीं रखती हैं, ना ही घर पर आपका फोकस है और ना ही बच्चों की तालीम पे है और ना ही बच्चों की तरबियत पे है। आप तो कभी एक घर में कभी दूसरे घर में जहाँ से भी पका हुआ वहाँ पे खाने बैठ जाती हैं। चलें जी, अभी मैं इनके घर से आ गई हूँ, आज का जो खर्चा पानी है वो मेरा बच गया, किसी दूसरे के घर से खाना खा लिया, अब घर में तो पकाने का झंझट ही नहीं है। तो दूसरी बात मैडम कि अगर आपको कमेंट नहीं पढ़ने आते थे आप किसी और को बोलती, वो पढ़ता और आप कमेंट्री करती। तो इसकी सबसे बुरी बात मुझे ये लगी कि इसने कहा कि सोनिया और क्या नाम है उनका, जो इसके चाचू चाची हैं अबरार लोग,
ان کی آپس میں کوئی بات ہے اور میں ان باتوں میں نہیں پڑنا چاہتی. جیسے میری بہن ویسے میری نندیں. نند تو تمہاری ہے لیکن جو تمہاری چاچی ہے, جو تمہاری چاچو ہیں, ان کے متعلق پوچھ رہے تھے لوگ سوال. ڈیلی روٹین والی تو انہی کے پیچھے چلتی ہے نا, جس طرح سے دیور دیورانی کہتے ہیں, کیونکہ وہ تو غلام ہے ان کی. وہ تو ان سے تو مرضی کے ساتھ, اگر ان کی مرضی نہیں تو یہ سانس بھی نہیں لے گی. لیکن تم سے لوگوں نے پوچھا کہ تمہاری بہن کو کیوں نہیں بلایا. یہ تمہارے سبسکرائبر ہیں بیچارے, کبھی ادھر جا کے وہ ویڈیو میں کسی اور کی جا کے کمنٹ کرتے ہیں, کبھی دوسرے کی, کبھی تیسرے کی ویڈیوز میں جا کے کمنٹ کرتے ہیں. کہیں نہ کہیں سے ہم لوگوں کو یہ انفارمیشن ملے گی کہ سونیا کو شادی پہ کیوں نہیں بلایا. جب تمہاری ویڈیو میں کمنٹ کیے تو تمہارا حق بنتا تھا, فرض بنتا تھا کہ تم ان سب کو مطمئن کرتی, لیکن تم نے بھی بس اپنے ہی راگ الاپنا شروع کر دیا. میں نندوں کو نہیں چھوڑ سکتی ہوں, میری ساس کی وصیت ہے, میرے ساس سسر کی وصیت ہے, اور میں اس گھر کی مالک ہوں, میں خوش ہوں, امی میں خوش ہوں, ندیم بھائی خوش ہیں, سونیا خوش ہے, ہم سب خوش ہیں. تو نجمہ یہ بیوقوفیاں اور یہ پاگل پن ایسے استعمال کرنا چھوڑ دو. صحیح میچور عورتوں کی طرح بات کیا کرو جیسے سارے لوگ بات کرتے, لیکن تم تو بس اسی طرح سے اپنی بیوقوفیاں ہی ہانکتی رہتی ہو. دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو ویڈیو میں اس نے کہہ دیا ہے کہ ہم لوگ ٹائٹل اس وجہ سے لگاتے ہیں, جھوٹ اس وجہ سے بولتے ہیں کہ ہماری ویڈیو بے ویوز آئیں, اور ویوز آئیں گے تو ہمیں جھوٹ بولیں کہ جو پیسہ ملے گا نا وہ ہمارے لیے بڑا ہی اچھا ہوگا. ایک اور بات آپ لوگوں نے نوٹ کی ہوگی, میں یہاں اسکرین شاٹ بھی لگا سکتی تھی لیکن میں نے اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا, کیونکہ بیٹیاں تو سب کی سانجھی ہوتی ہیں. آپ مجھ پر یقین نہیں کریں گے تو جا کے اس کی ویڈیو کو دیکھیں. سماویہ کے ساتھ یہ ویڈیو بنا رہی تھی, سماویہ نے آ کے اپنی لیگ اٹھا کے چارپائی پہ رکھی, ایک بار نہیں بلکہ 2 بار رکھی گئی, اور اس کا کیمرہ اسی طرف فکس تھا. اس نے کیپری پہنی ہوئی تھی سماویہ نے, اور جب اس نے ٹانگ اوپر رکھی تو بہت ہی غیر مناسب قسم کی وہ بچی لگ رہی تھی. اب اس بچی کا بھی قصور نہیں ہے, کیونکہ وہ بچی اپنی دادی, اپنی پھوپھیوں کے زیر سایہ پال رہی ہے. ماں نے تو جو کرنے تھے, جو کرتوت کرنے تھے وہ کر لیے, ماں تو دفع ہوگی ان کی زندگی سے. اب جو کچھ بھی تربیت کرنی ہے دادی نے کرنی ہے یا ان پھوپھیوں نے کرنی ہے. لیکن یہ پھوپھیاں بس پیسے بنانے کے لیے گھر میں آتی ہیں, کیونکہ اس گھر میں بچے ہیں, بچوں کے ساتھ ویڈیوز بنتی ہیں, اپنے گھر میں ویڈیو نہیں بن سکتی ہیں. سونیا آتی ہے, ہفتہ 2 ہفتے ماں کے گھر رہ کر جاتی ہے, اسی وجہ سے کہ اس کے سسرال میں سے صرف اس کا شوہر, اس کا سسر یا کبھی کبھی اس کے دیور اس کی ویڈیو میں آ جاتے ہیں, باقی کوئی بھی اس کی فیملی کا نہیں آتا. جہاں آ کے بچوں کے ساتھ ویڈیوز بنتی ہیں, تو میں کہتی ہوں کہ جن بچوں کے ساتھ ویڈیوز بناتے ہو ان بچوں کی تعلیم و تربیت پر بھی آپ لوگ فوکس کرو نا, ادھر بھی توجہ آپ لوگوں کی ہونی چاہیے نا. سماویہ اسکول جاتی ہی نہیں ہے. آپ لوگوں نے جھوٹ بولا کل کی ویڈیو میں بھی کہ سماویہ اور مزمل اور ایمن اسکول گئے ہوئے ہیں, حالانکہ سماویہ کو آپ لوگوں نے علیحدہ کمرے میں بٹھا دیا کہ جب تک ہم ویڈیو بناتے ہیں آپ باہر نہ آیا کرو. آپ کی نجمہ ویڈیو میں ہوتا کیا ہے, کبھی آپ ادھر کی ہانکتی ہیں, کبھی ادھر کی ہانکتی ہیں, کوئی آپ کی باتوں میں ایسی موٹیویشن ہی کسی کو نہیں ملتی آپ کی ویڈیو میں کہ کوئی آپ کی ویڈیو دیکھے, نہ ہی فیملی ولاگ والوں کی. اب یہ نسیمہ آنٹی نے کہا ہے کہ میں اس بات کو نہیں بتانا چاہتی ہوں, نجمہ نے بھی کہا ہے کہ میری امی عمرہ کر کے آئی ہیں, میری امی اس بات کو لے کر کوئی بھی ویڈیو نہیں بنانا چاہتی. اب وہ لوگ بنا رہے ہیں ویڈیو, تو آپ لوگوں کا بھی کام ہے نا کہ آپ لوگ بھی بولو, اپنی صفائی میں کچھ بولو. اگر آپ لوگ نہیں بولو گے تو لوگ ہی آپ لوگوں کو غلط سمجھیں گے, کیونکہ اس عورت نے جو کہا ہے آپ کی دیورانی نے کہ میں تو ویڈیو بناؤں گی, اور میں ویڈیو اتنی زیادہ بناؤں گی کہ جتنے بھی مسئلے مسائل ہمارے خاندان میں ہوئے, ہماری فیملیز میں ہوئے, میں سب کا پردہ فاش کروں گی. اب نسیمہ آنٹی کا بھی یہ ہے کہ وہ بتائیں کہ میری بیٹی کو کس قصور کی بنا پر اپنی شادی میں شرکت انہوں نے نہیں کی, کیوں انوائٹ نہیں کیا میری بیٹی کو, کیا غلطی ہوگی سونیا سے کہ سونیا کو شادی میں نہیں بلایا گیا. جب ویوز کا چکر تھا تب سونیا تھی. اسی طرح سے بہن کو جب ٹک ٹاک پہ بھی ویوز نہیں آتے تھے, جب فالورز کی ضرورت تھی نجمہ میڈم کو بھی, تب نجمہ میڈم بھی اپنی بہن کی شادی کے دوسرے دن ادھر جا کے پہنچ گئی, کیمرہ ہاتھ میں بہن کا تھا, بہن نے ادھر جا کے ویڈیوز بنائی اور ملیز تک گئی. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اللہ حافظ.